بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو مائی چینل زکیہ ہوم کریشن. میں آج آپ کے ساتھ جو ویڈیو شیئر کر رہی ہوں, لیم لائٹ پہ سیل ہے, سلیکٹڈ ڈریسز ہیں ان پہ سیل ہے, وہ آپ کو میں دکھا رہی ہوں. یہ اس وقت جو آپ دیکھ رہے ہیں اورنج کلر کا شرٹ ہے, سیل میں ہے, 25% سیل ہے اس پہ, جیسا کہ یہ دیکھ رہے ہیں آپ. اور یہ جو فینسی کلچ ہیں ان پہ بھی 25% آف ہے. اس کے علاوہ آپ اس چینل پر ہوم ریمیڈیز دیکھتے ہیں اور سلائڈ شو. اس وقت یہ آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں, یہ 25 آف ہے, ان پہ کلچ پہ بھی آف ہے, ان شرٹس پہ بھی آف ہے. یہ شرٹس ہیں, سٹف ان کا اچھا ہے, 15% آف پہ ہے. اور یہ شرٹ 35% آف پر ہے. نیچے بیگ آپ دیکھ رہے ہیں, یہ بھی آف پر ہیں بیگ. یہ آپ شرٹ دیکھ رہے ہیں, بہت اچھی شرٹ ہے, سٹف ان کا اچھا ہے, ورک بھی ان پہ اچھا ہوا ہوا ہے. 30% آف پہ ہے. فینسی کلچ بھی 30% آف پر ہیں. یہ 25% آف پہ کلچ اور یہ شرٹس بھی 25% پر آف پر ہیں. جو آپ کو دکھا رہی ہوں صرف یہ ہی بچے ہیں آف کے. نیو اریول میں نیکسٹ ٹائم آپ کو نیو اریول دکھاؤں گی. پرنٹڈ شرٹس ہیں, یہ آپ پنک کلر کی دیکھ رہے ہیں, یہ بھی بہت اچھی شرٹ ہے, بہت لائٹ سا ورک ہے اس پہ. پرنٹڈ شرٹس ہیں ان کے پیچھے, بلیک کلر کی شرٹ ہے, پرنٹڈ شرٹ ہے اور لائٹ سا, لائٹ سی امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے. جو بہت اس کے ساتھ دوپٹہ بھی تھا, یہ شرٹ دوپٹہ ہے, سلیو پرنٹڈ ہے اور بہت ہی اچھی پرائز آپ دیکھ رہے ہیں. اگر آپ کو لائٹ میں نظر آتے ہیں تو یہ آف وائٹ شرٹ تھی, بہت ہی اچھی. اگر آپ اسے بائی کرنا چاہتے ہیں تو ابھی یہ لائم لائٹ پہ موجود ہیں, آپ ان کو بائی کر سکتے ہیں. یہ جو آپ کو ڈریسز نظر آ رہے ہیں یہ سب 25% 30% آف پر موجود ہیں لائم لائٹ پہ, اس وقت بھی موجود ہیں. ویڈیو پسند آئے تو چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا.